جائے جائے تو اس کی رفتار ہونی چاہیے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ، گولی کی رفتار ہوتی ہے 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ، اگر آسمان سے بارش کا پانی 558 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے زمین پہ گرتا تو کیا ہوتا؟ گولیوں کی بوچھاڑ ہوتی، گولیوں کی برسات ہوتی، گنجے تو چند قطروں میں مرے پڑے ہوتے، بال بالوں کے بال اڑ جاتے، کائنات زیر و زبر ہوتی۔ کون بیٹھا ہوا ہے؟ کون بیٹھا ہوا ہے جو کہتا ہے اس کو روکو روکو روکو؟ ایسے جیسے سپیڈ بریکر بنائے ہیں، بارش کا پانی ٹکراتے ٹکراتے جب زمین پہ گرتا ہے، دھرتی پہ گرتا ہے، صحرا پہ گرتا ہے، چھت پہ گرتا ہے، تو وہ 550 کلومیٹر کی رفتار کو ہوا میں گم کر چکا ہوتا ہے اور صرف 7-8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پانی زمین پہ گرتا ہے۔ فأخرجناها من السماء ماء، تیرے رب نے پانی کو انوکھے انداز میں برسایا، ہے کوئی ایسے برسا کے دکھا دے، وشققنا الارض شقا، زمین کو پھاڑے، فَانْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَكَذْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاقِهَةً وَأَبًّا، اور اس میں سے پھل پھول اور غلوں کو نکالے۔ اِلٰہُمَّ اللہ، کوئی ہے تیرے رب کے سوا، کوئی ہے تیرے رب کے سوا جو یہ سب کچھ کر کے دکھا دے؟